نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة رکوع نمبر چار آیت نمبر 52 وَنَادَيْنَاهُ اور پکارا ہم نے اس کو کس نے پکارا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پکارا ہو کی ضمیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے مِن جَانِبِ تُورِ اچھا پچھلی آیت سے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اور ذکر کرو بیچ کتاب میں موسیٰ علیہ السلام کا اِنَّهُ بے شک وہ کانا وہ تھا مخلصاً مخلص خلوص والا وَقَانَ رَسُولًا نَبِيًّا اور وہ تھا ایک رسول اور ایک نبی وَنَادَيْنَاهُ اور پکارا ہم نے اس کو مِن جَانِبِ تُورِ ایک جانب سے ایک طرف سے تور کی الْأَيْمَنِ دائیں وَقَرَّبْنَاهُ اور قرب دیا ہم نے اس کو نجیان سرگوشی میں راز کی گفتگو میں ووحبنا اور عطا کیا ہم نے لہو واسطے اس کے من رحمتنا رحمت سے ہمارے اخاہ حارون نبیہ بھائی حارون بھائی اس کا اخاہو بھائی اس کا حارون نبیہ ایک نبی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اور ذکر کرو کتاب میں اسماعیلہ اسماعیل علیہ السلام کا اِنَّهُ بے شک وہ کانا وہ تھا صادق الوعدی سچا وعدے کا وَقَانَا اور وہ تھا رَسُولًا نَبِيًّا ایک رسول ایک نبی وَقَانَا يَمُرُ أَحْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَا اور کانا وہ تھا يَمُرُ وہ حکم دیتا تھا أَحْلَهُ اس کے گھر والوں کو بِسْصَلَاتِ سات نماز کا وَالزَّكَاةِ اور زکاة کا وَقَانَ عِنْدَ اور وہ تھا پاس رَبِّهِ اس کے رب کے مَرْضِيًّا راضی کرنے والا پسندیدہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِیس اور ذکر کرو کتاب میں ادریس علیہ السلام کا اِنَّهُ کَانَا بے شک وہ تھا صدیق النبیہ سچا نبی وَرَفَعْنَاهُ اور بلند کیا ہم نے اس کو مَكَانًا عَلِيًّا ایک مکان میں ایک جگہ میں بلند اُولَئِكَ الَّذِينَ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے انعم اللہ علیہم انعام کیا اللہ نے اوپر ان کے من النبیین نبیوں میں سے من ذریت آدم اولاد آدم میں سے وممن اور سے جو
حملنا سوار کیا ہم نے معا ساتھ نوح نوح علیہ السلام کے وَمِن ذُرِّيَّةِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْرَائِيلَ اور ذریت میں سے ابراہیم علیہ السلام کی اور اسرائیل علیہ السلام یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کی وَمِمَّن اور سے جو حَدَيْنَا حَدَائِت دی ہم نے وَاجْتَبَيْنَا اور چن لیا ہم نے اس وَاجْتَبَيْنَا اور چن لیا ہم نے اِذَا جَب تُتْلَا وہ پڑھی جاتی تھی یا پڑھی جاتی ہیں عَلَيْهِمْ اوپر ان کے آیات رحمانی آیات رحمان کی خرو وہ گر جاتے خرورا وہ گر جاتے ہیں سجدن سجدے میں وبکین اور زارو قطار روتے ہیں فخلفا پس جانشین ہوئے پس پیچھے آئے پس جانشین ہوئے پس خلیفہ ہوئے من بعدہم سے بعد ان کے خلفن کچھ جانشین اضاؤ صلاتا انہوں نے ضائع کر دی نماز وَاتَّبَعُ الشَّحَوَاتِ اور وہ پیچھے لگے وہ پیچھے چلے خواہشات کی فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا پس ان قریب وہ ملاقات کریں گے وہ ملیں گے وہ دوچار ہوں گے سرکشی سے گمراہی سے الا مگر من تابا جس نے توبہ کر لی وآمنا اور وہ ایمان لے آیا وعاملا صالحا اور اس نے عمل کیے اچھے فاولائکا پس یہی وہ لوگ ہیں یدخلون الجنتا وہ داخل ہوں گے جنت میں وَلَا يُظْلَمُونَ الشَّيَّا اور نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے کچھ بھی جَنَّاتِ عَدَنٍ باغات ہمیشگی کے اللَّتِ وہ جو وَعَدَ الرَّحْمَانُ وعدہ کیا ہے رحمان نے عبادہو اس کے بندوں سے بالغائبی ساتھ غیب میں اِنَّهُ بے شک وہ تانا وہ ہے وَعْدُهُ وَعْدَ اس کا مَعْتِيَا حَتْمِ یقینی ہونے والا لَا يَسْمَعُنَ فِيهَا لَغْوًا نہیں وہ سنیں گے سین میم عین نہیں وہ سنیں گے فیہا اس میں لغوًا کوئی لغو بات کوئی لغو کوئی محمل الا مگر سلاما سلامتی وَلَهُمْ اور واسطے ان کے رزقهم رزق ہوگا ان کا فیہا اس میں ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے جنت کی طرف بُكْرَةً وَعَشِيًّا صبح اور شام تِلْكَ الْجَنَّةُ یہ جنت ہے اللَّتِ وہ جو نُورِسُ ہم وارث بنائیں گے مِنْ عِبَادِنَا بندوں میں سے ہمارے مَنْ قَانَ تَقِيَّا جو کوئی وہ ہے پرہیزگاری کرنے والا پرہیزگار وَمَا اور نہیں نَتَنَزَّلُ ہم اترتے نون زالام اور نہیں ہم اترتے الا مگر بی امری ربی کا سوائے ساتھ تیرے رب کے حکم کے لہو واسطے اس کے ما بین عیدینا واسطے اس کے جو
آگے ہمارے, وما خلفنا اور جو پیچھے ہمارے, وما بین ذالک اور جو درمیان اس کے, وما کان ربک نسیا اور نہیں وہ ہے رب تیرا بھول جانے والا, بھولنے والا. رب السماوات والارض رب آسمانوں کا اور زمین کا, وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے, فَعْبُدْهُ پس تم عبادت کرو اس کی, وَاصْطَبِرْ اور تم صبر کرو, صبر پر جمے رہو, لِعِبَادَتِهِ واسطے اس کی عبادت کے. حل کیا, تَعْلَمُ تم جانتے ہو, لَهُ سَمِيعًا واسطے اس کے کوئی نام, وَيَقُولُ الْإِنسَانُ اور وہ کہتا ہے انسان, وہ کہتا ہے انسان, اِذَا کیا جب, مَمِتُ جب میں مر جاؤں گا, لَسَوْفَ أُخْرَجَ حَيًّا البتہ انقریب میں نکالا جاؤں گا زندہ کر کے, لَسَوْفَ البتہ انقریب, اُخْرَجُ میں نکالا جاؤں گا, حیا زندہ کر کے. اولا یذکر الانسان کیا نہیں وہ ذکر کرتا یا یاد کرتا انسان, انا خلقناہ من قبل بے شک ہم نے تخلیق کیا ہے ہم نے اس کو پہلے سے, ولم یک شیئا اور نہیں وہ تھا کچھ, فوربک پس قسم ہے تمہارے رب کی, فا پس وا قسم, آپ کو پتا ہے کہ وا دو مطلب کے لیے آتا ہے, قسم کے لیے اور کے لیے, ربی کا تمہارے رب کی, لنا شرنہم اور البتہ جب نون شد والی ہے تو ہم کیا ترجمہ دیتے ہیں, ضرور اور البتہ ضرور ہم جمع کریں گے ان کو, حاشین را حشرہ کا مطلب ہوتا ہے اکٹھا کرنا جمع کرنا, گیدر کلیکٹ, اور البتہ ضرور ہم جمع کریں گے ان کو, وشیاطین اور سارے کے سارے شیطانوں کو, ثم پھر لنحضرنہم البتہ ضرور ہم حاضر کریں گے ان کو, حول جہنما ارد گرد جہنم کے, حولہ کا مطلب ہوتا ہے ارد گرد, اردو میں ہمارا لفظ ہے ما حول, ما کا مطلب جو, حول ارد گرد, ماحول کا مطلب یہ ہوتا ہے جو کسی شخص کے ارد گرد انوائرمنٹ, حولہ جہنم ارد گرد جہنم کے, جسیا گھٹنوں کے بل گرے ہوئے, ثم پھر لننزعن نون زعین کھینچنا نکالنا, کیسے آرام سے نہیں جبر سے, البتہ ضرور ہم کھینچ نکالیں گے, البتہ ضرور ہم کھینچ نکالیں گے, من کل شیعاتن ہر ایک گروہ میں سے, ایہم کون ان میں سے, اشد علی الرحمن عتیا زیادہ سخت ہے زیادہ شدید ہے اوپر رحمان کے سرکشی میں, ثم پھر لنحن البتہ ہم, عالم زیادہ جانتے ہیں, بالذین ہم اولا بہا ساتھ ان لوگوں کو جو وہ اولا زیادہ قریب ہیں زیادہ لائق ہیں, بہا ساتھ اس کے صلیا داخل ہونے والے, یعنی جہنم میں واصل بجہنم ہونے کے جو زیادہ لائق ہیں ان کو ہم زیادہ جانتے ہیں, وَإِن مِنْكُمْ اور نہیں تم میں سے, اِلَّا مَگَرْ وَارِدُهَا وارد ہوگا اس پر, گزرے گا وارد ہوگا اس پر, کس پر, جہنم پر, اور نہیں کوئی تم میں سے مگر وہ وارد ہوگا اس پر, کانا وہ ہے, عَلَى رَبِّكَ اوپر تمہارے رب کے, حتم مقضیہ حتمی لازمی
فیصلہ کن ہونے والا پورا ہونے والا لازمی ثم پھر ننجی ہم نجات دیں گے ہم بچا لیں گے ہم نجات دیں گے الذین اتقوا ان لوگوں کو جو تقویٰ کرتے ہیں وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ اور ہم چھوڑ دیں گے ظالموں کو فیہا اس میں جسیہ گھٹنوں کے بل گرے ہوئے وَإِذَا تُتْلَى اور جب پڑھی جاتی ہیں عَلَيْهِمْ اوپر ان کے آیاتُنَا آیات ہماری بَيِّنَاتٍ رَشَّن وَاضِح قَالَ الَّذِينَ قَفَرُوا کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے قفر کیا کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے قفر کیا لِلَّذِينَ آمَنُوا واسطے یا لیے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اَيُّ الْفَرِيقَيْنِ کون سا دونوں گروہوں میں سے اَيُّ کون سا الْفَرِيقَيْنِ دونوں گروہوں میں سے خَيْرٌ بہتر ہے مقاماً مقام میں وَأَحْسَنُ نَدِيَّا اور زیادہ اچھا ہے مجلس کے لحاظ سے محفل کے لحاظ سے وَكَمْ أَحْلَقْنَا اور کتنی ہلاک کر دی ہم نے قبلہم پہلے سے ان کے مِن قَرَنٍ بستیوں میں سے ہم احسن اساسا وریا وہ احسن زیادہ اچھی اساسا سامان میں اساسے میں اور دکھاوے میں قل کہہ دیجئے من کان فی ضلالتی جو کوئی وہ ہے بیچ گمراہی میں جو کوئی وہ ہے بیچ گمراہی میں فَلْيَمْدُدْ پس چاہیے کہ وہ پس البتہ وہ ڈھیل دے رہا ہے پھیلا رہا ہے ڈھیل دے رہا ہے طول دے رہا ہے لَهُ الرَّحْمَانُ واسطے اس کے رحمان مَدَّا ڈھیل دینا حتیٰ یہاں تک کہ اِذَا جَبْ رَعَوْ وہ دیکھ لیں گے ما یوعدونا جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں اما العذاب یا عذاب وعما الساعة یا وہ گھڑی فسیعلمون پس ان قریب وہ جان لیں گے من کون ہوا وہ شرن برے مکانن ٹھکانے میں جگہ میں وَعَزْعَفُ جُنْدَا اور وہ زیادہ کمزور ہے لشکر کے لحاظ سے وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اَحْتَدُوا حُدًا اور وہ زیادہ کر دے گا اللہ اضافہ کرنا زیادہ کرنا پڑھا دینا اور وہ زیادہ کر دے گا اللہ الَّذِينَ اَحْتَدُوا ان لوگوں کو جنہوں نے ہدایت پائی حُدًا ہدایت نے اللہم اہدنا الصراط المستقیم والباقیات والصالحات اور باقی رہنے والیاں نیکیاں باقی رہنے والی چیزیں کون سی ہیں الصالحات نیکیاں خیر عند ربکا وہ بہتر ہے عند پاس ربکا تیرے رب کے ثواب ثواب میں وخیر مرد اور بہتر ہے لوٹائے جانے کے لحاظ سے یا انجام کے لحاظ سے پلٹنے کے لحاظ سے افرائیتا کیا پس دیکھا تم نے اللذی اس کو جس نے کفر کفر کیا بی آیاتنا ساتھ ہماری آیات کا وقالا اور اس نے کہا
لَأُوتَيَنَّا البتہ ضرور میں دیا جاؤں گا. حمزہ تایا البتہ ضرور میں دیا جاؤں گا مالا وولادا مال اور اولاد. اتولا کیا اس نے جھانک لیا ہے؟ تولا کا مطلب جھانکنا. سورج کے طلوع کو بھی تولا اس لیے کہتے ہیں کہ سورج آسمان سے اس دنیا پر جھانک رہا ہوتا ہے کرہ ارض پر. اتولا کیا اس نے جھانک لیا ہے الغائب غیب میں. ام اتخذ عند الرحمن عہدہ یا پکڑ لیا ہے اس نے. ام یا اتخذ اس نے پکڑ لیا ہے اس نے بنا لیا ہے. عند پاس الرحمن رحمان کے عہدہ کوئی وعدہ. کلا ہرگز نہیں ہرگز نہیں. سنا کتبو انقریب ہم لکھ لیں گے انقریب ہم لکھ لیں گے. ما یقولو جو وہ کہتا ہے. ونمد لہ اور ہم ڈھیل دے رہے ہیں واسطے اس کے. من العذابی عذاب میں سے مدا ڈھیل دینا آہستہ آہستہ بڑھانا. وَنَارِسُهُ وَاوْرَوْثَا اور ہم وارث ہوں گے اس کے. مَا يَقُولُ جو وہ کہے گا. وَيَأْتِينَ فَرْدَا اور وہ آئیں گے پاس ہمارے فردن فردن اکیلے اکیلے. واتخذوا اور انہوں نے پکڑ لیے انہوں نے بنا لیے. من دون اللہ آلہتن سوائے اللہ کے کچھ معبود. لیکونوا لہم عزا تاکہ وہ ہوں واسطے ان کے مددگار. اور انہوں نے بنا لیے پکڑ لیے اسے سوائے اللہ کے کچھ معبود تاکہ وہ ہو جائیں واسطے ان کے عزن کچھ مددگار. مددگار پشتیبان ہیلپرز سپورٹرز. کلا ہرگز نہیں. سیکفرون انقریب وہ انکار کریں گے. کفرا انقریب وہ انکار کریں گے. بے عبادتہم ساتھ ان کی عبادت کا. ویکونون اور وہ ہو جائیں گے. علیہم ضدہ اوپر ان کے مخالف. الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا. انا کہ بے شک ہم نے. ارسلنا بھیجا ہم نے. الشیاطین شیطانوں کو. علی الکافرین اوپر کافروں کے. تو عزہم عذاب اکساتے ہیں ان کو اکساتے ہیں ان کو ابھارتے ہیں ان کو وسوسے ڈالتے ہیں ان میں. عزن وسوسے ڈالنا اکسانا. فلا تعجل پس نہ تم جلدی کرو. علیہم اوپر ان کے. انما بے شک صرف. نعد لہم عدا بے شک صرف ہم نے گن رکھا ہے یا ہم نے تعداد لی ہے یا ہم نے شمار کر لیا ہے واسطے ان کے. گن رکھنا شمار کرنا. یوم دن نہ شروع ہم جمع کریں گے. حاشین را المتقین تقوی کرنے والوں کو. الی الرحمن وفدا طرف رحمان کے. وفدا مہمانوں کی شکل میں عزت دیے جانے والوں یا مہمانوں کی شکل میں. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ اور ہم ہانکیں گے. سیقہ اور ہم ہانکیں گے. الْمُجْرِمِينَ مجرموں کو. الٰ جہنم طرف جہنم کے.
وردہ پیاسے لا یملکون شفاعتا نہیں وہ اختیار رکھیں گے کسی سفارش کا نہیں وہ اختیار رکھیں گے نہیں وہ ملکیت رکھیں گے اختیار رکھیں گے سفارش کا الا من اتخذ عند الرحمن احدا نہیں وہ اختیار رکھیں گے سفارش کا یا شفاعت کا سوائے من جسے پکڑ لے یا بنا لے عند الرحمن احدا پاس رحمان کے کوئی احد وقالوا اتخذ الرحمن ولدا اور انہوں نے کہا یا وہ کہتے ہیں پکڑ لیا ہے بنا لیا ہے رحمان نے کوئی بیٹا یا کوئی اولاد لقد جئتم شيئا عدا البتہ یقیناً لقد البتہ یقیناً جئتم لے کر آئے ہو تم شیئن ایک چیز بےہودا قریبی دونوں مطلب آئیں گے بےہودا بیکار لا یعنی اور قریبی تقاد السماوات قریب ہے آسمان یتفطرن منہ وہ پھٹ جائیں اس سے فطر وتنشق الارض اور وہ پھٹ جائے زمین وتخر الجبال حدا اور وہ گر پڑیں پہاڑ گر پڑنا ریزہ ریزہ ہو جانا منتشر ہو جانا بکھر جانا ان دعوا للرحمن ولدا یہ کہ انہوں نے بنا لیا انہوں نے دعویٰ کر لیا انہوں نے پکار لیا واسطے رحمان کے ولدا کوئی بیٹا کوئی اولاد ان یہ کہ دعو انہوں نے پکارا ہے انہوں نے بنایا ہے انہوں نے دعویٰ کیا ہے واسطے رحمان کے ولدا کسی اولاد کا وما ينبغي اور نہیں وہ لائق نہیں وہ شان نہیں وہ لائق لرحمانی واسطے رحمان کے ایت تخذ ولدا یہ کہ وہ بنا لے وہ پکڑ لے کوئی اولاد ان قلو نہیں وہ ہر ایک من فی السماوات والارض جو بیج آسمانوں میں اور زمین میں الا مگر آت الرحمن عبدا وہ آ جائے گا پاس رحمان کے بندہ بن کے لقد احصاهم البتہ یقیناً حاصادیا شمار کرنا اسٹیٹسٹکلی ریکارڈ کرنا البتہ یقیناً شمار کر رکھا ہے ہم نے ان کو البتہ یقیناً شمار کر رکھا ہے ان کو وَعَدَّهُمْ عَدَّا اور گن رکھا ہے تعداد کا تعین کر رکھا ہے گن رکھا ہے ان کو گن گن کر مقرر کرنا یا گننا وَكُلُّهُمْ اور سب کے سب ان میں سے آتی ہی آ جائیں گے پاس اس کے یوم القیامت فردا قیامت کے دن اکیلے اکیلے فردن فردن اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَات اور انہوں نے عمل کیے نیک اچھے سَيَجْعَلُوا ان قریب وہ بنا دے گا لَهُمْ واسطے ان کے الرَّحْمَانُ رَحْمَان وُدَّا اللہ کی ایک صفت کیا ہے ودود الودود وُدَّا محبت فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ پس بے شک صرف يَسَّرْنَاهُ وہ آسان کیا ہے ہم نے اس کو آسان کیا ہے ہم نے اس کو یاسین را یسر کہتے ہیں آسانی کو آسان کیا ہے نا ہم نے ہو اس کو کس کو اپنے کلام کو قرآن کو بِلِسَانِكَ ساتھ تیری زبان کے
لِتُبَشِّرَ بِهِ تاکہ تم خوشخبری دو ساتھ اس کے المتقینہ تقویٰ کرنے والوں کو وَتُنزِرَ اور تم متنبہ کرو بھی ساتھ اس کے قَوْمَ الْلُدَّ جھگڑالو قوم کو ہٹ دھرم قوم کو ڈھیٹ قوم کو وَقَمْ أَحْلَقْنَا اور کتنی ہلاک کر دی ہم نے قبلہم پہلے سے ان کے من قرنین بستیوں میں سے ہل تحسو کیا تم محسوس کرتے ہو حس کس کو کہتے ہیں کسی چیز کا احساس ہونا کیا تم محسوس کرتے ہو کیا تم احساس رکھتے ہو منہم ان میں سے من احدن کسی ایک میں سے او تسمعوا لهم رکزن یا تم سنتے ہو واسطے ان کے کوئی بھنک کوئی سنگھن یا تم سنتے ہو او یا تسمعوا تم سنتے ہو لہم واسطے ان کے رکزا کوئی آہٹ کوئی بھنک صدق اللہ العظیم